قسمت میں پانیوں کے سفر لکھ دیے گئے، دو شیر کہ محض چل کر سوئے مقتل نہیں جانا ہے مجھے، محض چل کر سوئے مقتل نہیں جانا ہے مجھے، بوجھ زنجیر کا بھی ساتھ اٹھانا ہے مجھے، محض چل کر سوئے مقتل نہیں جانا ہے مجھے، بوجھ زنجیر کا بھی ساتھ اٹھانا ہے مجھے، اور اس نے غیروں کی رفاقت پہ مجھے چھوڑا تھا، اس نے غیروں کی رفاقت پہ مجھے چھوڑا تھا، اب سرابوں سے اسے ڈھونڈ کے لانا ہے مجھے، اس نے غیروں کی رفاقت پہ مجھے چھوڑا تھا، اب سرابوں سے اسے ڈھونڈ کے لانا ہے مجھے۔ اور غزل آپ کی محبتوں کے نام، خزاں کے خشک پھولوں پر پکڑ کر تتلیاں رکھنا، جناب سعود صاحب، خزاں کے خشک پھولوں پر پکڑ کر تتلیاں رکھنا، کسی کی یاد میں رہنا لبوں پر سسکیاں رکھنا، کسی کی یاد میں رہنا لبوں پر سسکیاں رکھنا، اور سنا ہے آپ کی پوروں سے جیون رس ٹپکتا ہے، سنا ہے آپ کی پوروں سے جیون رس ٹپکتا ہے، ہماری ڈوبتی نبضوں پہ اپنی انگلیاں رکھنا، سنا ہے آپ کی پوروں سے جیون رس ٹپکتا ہے، ہماری ڈوبتی نبضوں پہ اپنی انگلیاں رکھنا، اور ہمیں بے نور وادی کا سفر درپیش ہے جانا، ہمیں بے نور وادی کا سفر درپیش ہے جانا، اگر تم ڈھونڈنے نکلو نظر میں بجلیاں رکھنا۔ اور شعر دیکھیے کہ یہاں مزدور بچوں کو کہاں فرصت ہے پڑھنے کی، یہاں مزدور بچوں کو کہاں فرصت ہے پڑھنے کی، ابس ہے خیمہ بستی میں دکان پر تختیاں رکھنا، ابس ہے خیمہ بستی میں دکان پر تختیاں رکھنا، اور شب فرقت کے دامن کو بھگو کر اپنے اشکوں سے، قاری صاحب اس کیفیت کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ شب فرقت کے دامن کو بھگو کر اپنے اشکوں سے، دعاؤں کی ہتھیلی پر کبھی تم ہچکیاں رکھنا، دعاؤں کی ہتھیلی پر کبھی تم ہچکیاں رکھنا، اور بلا شک رب کی رحمت ہے مگر کوئی تو بتلائے، بلا شک رب کی رحمت ہے مگر کوئی تو بتلائے، گھروں پر کیوں قیامت ہے گھروں میں بیٹیاں رکھنا، بلا شک رب کی رحمت ہے مگر کوئی تو بتلائے، گھروں پر کیوں قیامت ہے گھروں میں بیٹیاں رکھنا، اور کبھی تو اس کی آنکھوں سے بھی آب نیساں برسے گا، کبھی تو اس کی آنکھوں سے بھی آب نیساں برسے گا، ہے لازم دل سمندر میں وفا کی سیپیاں رکھنا، ہے لازم دل سمندر میں وفا کی سیپیاں رکھنا، اور ہمیں ہے لازم دل سمندر میں وفا کی سیپیاں رکھنا، ہمارا سر نہیں بسمل ہماری بات رہتی ہے، ہمارا سر نہیں بسمل ہماری بات رہتی ہے، ہمیں آتا ہے سینے پر سجا کر سرخیاں رکھنا، ہمارا سر نہیں بسمل ہماری بات رہتی ہے، ہمیں آتا ہے سینے پر سجا کر سرخیاں رکھنا، خزاں کے خشک پھولوں پر پکڑ کر تتلیاں رکھنا، کسی کی یاد میں رہنا لبوں پر سسکیاں رکھنا۔ بہت شکریہ جی، نواز
جناب کوکب صاحب کے خاص کے احترام میں کتا ایک کتا نہیں ہے وہ نظم ہے چار مصروں کی بس تم آتے جاتے رہنا ایک تمہارے آ جانے سے ایک تمہارے آ جانے سے گھر کی بنجر دیواروں پر کچھ خوشیاں سی اگ آتی ہیں بس تم آتے جاتے رہنا